السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أي نبي صلى الله عليه وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہو، جس نے آپ کے دل پر پیغام باری تعالیٰ اتارا ہے، جو پیغام ان کے پاس کی کتاب کی تصدیق کرنے والا اور مومنوں کے ہدایت اور خوشخبری دینے والا ہے، تو اللہ بھی اس کا دشمن ہے. جو شخص اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کا دشمن ہو، ایسے کافروں کا دشمن خود اللہ تعالیٰ ہے. اور یقیناً ہم نے آپ کی طرف روشن دلیلیں بھیجی ہیں، جن کا انکار سوائے بدکاروں کے کوئی نہیں کر سکتا. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 97, 98, 99، یہ تین آیتیں ہیں. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند یہودی علماء آئے، اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے چند سوالات کیے. آپ نے ان کا جواب دے دیا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ باتیں آپ کو بتاتا کون ہے، کون معلومات لے کے آتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جبرائیل علیہ السلام وحی لے آتے ہیں. تو ان یہودیوں نے کہا، وحی جبرائیل جو قتال کی، حرب کی اور دشمنی کے قوانین لے کر کے آتے ہیں، وہ تو ہمارے دشمن ہیں. انہوں نے کہا جبریل ہمارے دشمن ہیں، ہم دشمن کی بات نہیں مانتے. تو اللہ نے اس موقع پہ یہ آیت اتاری. علامہ ابن کثیر اور علامہ شوکانی نے فتح القدیر اور ابن کثیر میں یہ پس منظر بیان کیا ہے. فرمایا کہ قل من کان عدوا لجبریل فانه نزله على قلبك باذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. آپ کے دل پر یہ قرآن اتارا گیا ہے، پچھلی کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے، یہ لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے، بشارت اور خوشخبری دے رہا ہے. اتنا واضح اور پیارا پیغام جبرائیل لے کر کے آئے، تو اب جو جبرائیل کا دشمن ہوگا اور اللہ کے فرشتوں اور اللہ کے رسولوں کا دشمن ہوگا، تو ایسا شخص کافر ہوگا، اور اللہ کافروں کا دشمن ہے. پتہ نہیں ہے کہ ایسی واضح نشانیاں ہیں جس میں ساری چیزیں واضح ہیں، دلائل واضح ہیں، اور فاسق ہی اس کا انکار کرے گا. یہود کے جو مکر تھے، جو اپنی کتابوں میں رد و بدل کر کے گھٹا بڑھا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے، اور پیر اور راہب اور عابد بنے ہوئے تھے، جب قرآن نازل ہونا شروع ہوا تو ان کا جھوٹ، ان کا مکر واضح ہونے لگا. تب انہوں نے کہا کہ یہ باتیں لاتا کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جبرائیل علیہ السلام لے کے آتے ہیں. تب انہوں نے سمجھا کہ یہ تو ہمارا پورا راز فاش ہو جائے گا، ہماری بڑی بے عزتی ہو جائے گی. انہیں کہا کہ یہ ہمارے دشمن ہیں. تو اللہ نے کہا کہ یہ قرآن ہدایت، نور، بشارت ہے، اور جو اللہ کا دشمن ہوگا، فرشتوں کا دشمن ہوگا، رسول کا دشمن ہوگا، اللہ اس کا دشمن ہوگا. تمہیں نہیں پتا؟ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. یہ قرآن رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا ہے. روح الامین، جبرائیل علیہ السلام کا لقب روح الامین کے ذریعے اتارا گیا ہے. آپ کے دل پر اس کا نزول ہوا ہے تاکہ لوگوں کو اس کے ذریعے ڈرائیں. یہ قرآن پچھلی آسمانی کتاب توریت، زبور، انجیل ان کی تصدیق کرتا ہے، موجودہ لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے، ان کو جنت کی بشارت دینے والا ہے. اب تم الٹا جبرائیل علیہ السلام کو دشمن بنا رہے ہو. تو جو شخص جبرائیل کو دشمن بنائے گا، میکائیل کو دشمن بنائے گا، میرے انبیاء کو دشمن بنائے گا، تو اس کے لیے حکم اور قانون یہ ہے کہ وہ اللہ کا دشمن ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا دشمن ہے. ایسا شخص کافر اور فاسق ہے. ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ کے فرشتے تھے،
جن کے ذمے وحی کو نازل کرنے کی لانے کی ذمہ داری تھی، اور قرآن کریم وحی کی صورت میں بطور وحی آسمان سے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اتارا گیا ہے۔ دوسرا مسئلہ، جبرائیل علیہ السلام کی فضیلت، قیامت تک کے لیے کتاب ہدایت کو نازل کرنے کے لیے اللہ نے اپنے فرشتوں میں جس فرشتے کو یہ اعزاز عطا کیا وہ جبرائیل علیہ السلام ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام کو روح الامین کہا، اور لیلۃ القدر کا جہاں ذکر ہے اس میں ہے نا، تنزل الملائکۃ والروح، فرشتے اترتے ہیں اور جبرائیل علیہ السلام اترتے ہیں، روح کا خصوصی ذکر وہاں پر ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام کی فضیلت۔ اور تیسرا مسئلہ، اللہ کے کلام کی حفاظت کے لیے بہترین ذریعہ دل ہے۔ اس دل میں اگر اللہ کی محبت ہے تو اسی وقت کلام الہی کی محبت بسے گی، اور دل ہی سب کچھ ہے، دل سے ہی سارا معاملہ کنٹرول ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے جہاں اپنے نیک بندوں کی خوبیاں بیان کی وہیں ان کے دلوں کی صفائی کا ذکر کیا، وَإِنَّ مِن شِيَتِهِ لَإِبْرَاهِيمِ اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ۔ ابراہیم علیہ السلام کا جب ذکر کیا گیا انبیاء کے تسلسل سے تو کہا ان کے رب نے انہیں قلب سلیم عطا کیا تھا، صاف ستھرا دل عطا کیا تھا۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سارے بندوں کے دلوں کو دیکھا، اور جن کے دل سب سے زیادہ صاف ستھرے تھے ان لوگوں کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور صحابیت کے لیے منتخب کیا۔ صحابہ کرام کے دلوں کی صفائی، سچائی کی گواہی اللہ دے رہا ہے۔ صحابی ہونا کوئی اتفاقی امر نہیں ہے کہ جو اس زمانے میں پیدا ہو گیا صحابی تھا۔ مشرکین تھے، یہود تھے، نصارہ تھے، دشمنان تھے، اس جو ذکر ہو رہا ہے بنو اسرائیل کے سرکشوں کا، یہ اسی زمانے کے تو ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے۔ صحابیت ایسا اعزاز جس کا تعلق دلوں کی صفائی اور اللہ کی نظر انتخاب سے ہے، اللہ نے انہیں چنا نبی کی صحابیت کے لیے۔ چوتھا مسئلہ، جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر کے آتے تھے، اور وحی الہی تمام معاملات کو محیط ہوتی، مشتمل ہوتی تھی، جو لوگوں کے نفع نقصان، دنیا آخرت، ساری چیزوں کی رہنمائی کرتی تھی۔ اللہ کا کلام قرآن مجید یہ وحی ہے، احادیث نبویہ بھی وحی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ مجھے قرآن اور اسی کے مثل ایک چیز دی گئی، اور وہ ہے سنت۔ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ آپ کا کلام، کلام رسالت، احادیث بھی وحی ہیں۔ پانچواں مسئلہ، انسان اپنے دشمن کو دیکھا نہیں ہے پھر بھی دشمنی کر سکتا ہے۔ جیسے ہوتا نا، آپ کہیں گے یار میرا تو اس سے فلاں سے لینا دینا نہیں، وہ میرا کیسے دشمن ہو جائے گا۔ دشمنی کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کی ملاقات ہو، بات چیت ہو، لین دین ہو۔ دشمنی کے لیے ملاقات، بات چیت، لین دین ضروری نہیں ہے۔ جبرائیل علیہ السلام کو نہ یہودیوں نے دیکھا، نہ نصرانیوں نے، نہ مشرکین نے، اور کہتے کہ وہ ہمارے دشمن ہیں۔ تو بغیر ملاقات اور بغیر دیکھے بھی آدمی اپنا کسی کو دشمن بنا سکتا ہے اور مقرر کر سکتا ہے۔ آج کے اس دور میں آپ دیکھیں، آپ یہاں ہیں، ایک آدمی دنیا کے کسی کونے میں ہے، نہ آپ کو جانتا ہے، نہ دیکھا ہے، وہ آپ کا دشمن ہے، اور اسی طرح دوستی بھی ہو جاتی ہے۔ بغیر دیکھے ملے دشمنی کا جو سلسلہ شروع ہوا، جیسے بنو آدم میں یہود نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھے بغیر ان کو اپنا دشمن مقرر کیا۔ چھٹا مسئلہ، اس قرآن سے صرف وہی فائدہ اٹھا سکتا ہے جس کے دل میں ایمان ہو، یعنی جو اس کے کتاب ہدایت ہونے پر یقین رکھے گا وہی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ جو اس کو کتاب ہدایت نہیں مانتا وہ فائدہ کیسے اٹھائے گا؟ تو ایمان شرط ہے، اس کتاب پر ایمان جس کا ہوگا وہی اس سے فائدہ اٹھائے گا۔ کافر یا مشرک،
فاسق یا دشمن اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ اسی طرح سے ساتواں مسئلہ، جو شخص اللہ کے کسی فرشتے کا دشمن ہو یا اللہ کے رسول کا دشمن ہو یا اللہ کے کسی ولی کا دشمن ہو تو اللہ کا وہ دشمن ہے اور اللہ اس کا دشمن ہے۔ اس آیت میں فرشتے کا ذکر ہے، رسولوں کا ذکر ہے۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں، من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جس نے میرے کسی ولی سے، دوست سے دشمنی کی تو وہ تو مجھ سے اعلان جنگ کر رہا ہے۔ اللہ کے اولیاء سے بھی دشمنی کرنے والا اللہ کا دشمن ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا دشمن ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عقیدے کی صحت و سلامتی عطا فرمائے، یہود و نصارہ کے باطل عقائد و نظریات سے ہماری حفاظت فرمائے اور دین حق پر قائم رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت نوازش کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اس کے بعد کی مجلس میں ہم سورہ البقرہ کی 97, 98, 99 ان آیتوں کی تفسیر ہو چکی، اس کے بعد آیت نمبر 100 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔